السلام علیکم دوستو، ان سے ملی ہے، یہ ہے ایک غیر ملکی جو منطقہ شرقیہ ہولیہ گاؤں سے 40 کلومیٹر دور رمل کے علاقے میں ایک خیمے میں رہنے والا راغی یعنی چرواہا، جس نے آج صبح گاڑی نہ ہونے کی وجہ سے 40 کلومیٹر اونٹ کے اوپر سفر کر کے ہسپتال پہنچا، جس کا کہنا تھا کہ میں فجر نماز کے بعد نکلا ہوں اپنے خیمے سے اور ٹھیک 8 بجے ہسپتال میں پہنچا، جو مجھے اپوائنٹمنٹ میں ملا تھا۔ تو آپ لوگ سے بھی درخواست ہے، جن دوستوں نے ابھی تک کرونا ویکسین نہیں کیے، جلدی جلدی کرونا ویکسین لے تاکہ دوسرا ڈوز شروع ہو جائے۔ Gracias. Eso. No hay que calar.